یقین کریں. بہرحال خدا انہیں تادیر یوں ہی تخلیقی عمل میں مصروف رکھے. شعر سنا رہے تھے تو وہ سیٹی بج رہی تھی بار بار. تو میرا ایک جملہ ہے لیکن آج اسے نہیں دہراؤں گا. نہیں اس لیے نہیں دہراؤں گا کہ اب اگر بحرین میں ٹرین شروع ہو جائے تو اس بچے کو بتا دیا جائے گارڈ کی نوکری اس کے لیے پکی ہے. لیکن اگر پھر سیٹی بجائی تو یہ نوکری سے برخاست بھی ہو سکتے ہیں. اس بات کا خیال رکھیں. جناب رخسار ناظم آبادی کے بعد ایک اور بحرین میں ادبی قدروں کے تخلیقی اتہاس کے معمار اور مرحوم شاہد نجیب آبادی کے ساتھی شکیل احمد سبرردی صاحب کے ساتھی انجمن فروغ ادب کے بہت بڑے محرک اور بہت ہی سلیقہ مند شاعر، ایک ایسی شخصیت کے خاموش رہتے ہیں. لیکن میں نے تو یہ اندازہ لگایا کہ شاید پاکستان کا ہی شعر ہے جن سے مل کر زندگی سے عشق ہو جائے وہ لوگ آپ نے شاید نہ دیکھے ہوں مگر ایسے بھی ہیں. میں احمد عادل صاحب کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ متفق ہیں تو تالیوں کی گونج میں استقبال کیجیے. سر بھائی نے جب کہا 30 سال کے بعد وہ کچھ اناؤنس کرنے والے تو میں بھی یہی سمجھا تھا جو آپ سمجھے. ہر شریف آدمی یہی سمجھے گا. ایک تازہ غزل کے چند اشعار عطا پر اس سے زیادہ کیا قریب ہوگا. مطلب دیکھیے کہ بلکہ سنیے. جی عطا فرمائیے. اپنی فطرت بدل نہیں سکتے، اپنی فطرت بدل نہیں سکتے، بے خودی میں سنبھل نہیں سکتے. اپنی فطرت بدل نہیں سکتے، بے خودی میں سنبھل نہیں سکتے. اپنا کردار ہی نبھانا ہے، اپنا کردار ہی نبھانا ہے، کسی دوجے میں ڈھل نہیں سکتے. اپنا کردار ہی نبھانا ہے، کسی دوجے میں ڈھل نہیں سکتے. اور ایسے لمحوں میں سب مقید ہیں، ایسے لمحوں میں سب مقید ہیں جو کسی طور ٹل نہیں سکتے. ایسے لمحوں میں سب مقید ہیں جو کسی طور ٹل نہیں سکتے. اور خوش خرامی پہ ناز ہے لیکن، خوش خرامی پہ ناز ہے لیکن اس کے پہلو میں چل نہیں سکتے. اور آسماں پر غبار چھانے سے چاند تارے نکل نہیں سکتے. ہم ہیں ہوشیار دشمن جاں اب، ہم ہیں ہوشیار دشمن جاں اب، آستینوں میں پل نہیں سکتے. ہم ہیں ہوشیار دشمن جاں اب، آستینوں میں پل نہیں سکتے. کچھ تگو دو بھی ہم پہ لازم ہے، کچھ تگو دو بھی ہم پہ لازم ہے، بس فقط ہاتھ مل نہیں سکتے. کچھ تگو دو بھی ہم پہ لازم ہے، بس فقط ہاتھ مل نہیں سکتے. اور مقطع ہے کہ دل رہے مستقیم ہے عادل، دل رہے مستقیم ہے عادل، اس پہ کیوں لوگ چل نہیں سکتے. دل رہے مستقیم ہے عادل، کیا کہنا. لوگ چل نہیں سکتے. واہ واہ واہ. آپ کی اجازت سے ایک غزل اور یہ منصور بھائی نے شاید سنی بھی ہے پہلے. بس مصروف رہ گزر پہ چلا جا رہا تھا میں. مصروف رہ گزر پہ زندگی میں انفرادیت بھی ہوتی ہے اور اجتماعیت بھی ہوتی ہے. تو اس کو یہاں کہنے کی کوشش کی ہے کہ مصروف رہ گزر پہ چلا جا رہا تھا میں، حیرت یہ تھی کہ سب سے جدا جا رہا تھا میں. مصروف رہ گزر پہ چلا جا رہا تھا میں، حیرت یہ تھی کہ سب سے جدا جا رہا تھا میں. اور تعمیر ذات ہی میں لگی زندگی تمام،
تعمیر ذات ہی میں لگی زندگی تمام، خالق بنا رہا تھا بنا جا رہا تھا میں۔ واہ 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 تعمیر ذات ہی میں لگی زندگی تمام، کیا کرنا، خالق بنا رہا تھا بنا جا رہا تھا میں۔ اور حاصل تھیں جن کو راحتیں وہ بھی فنا ہوئے، واہ حاصل تھیں جن کو راحتیں وہ بھی فنا ہوئے، کیوں اپنی مفلسی سے ڈرا جا رہا تھا۔ واہ واہ حاصل تھیں جن کو راحتیں وہ بھی فنا ہوئے، کیوں اپنی مفلسی سے ڈرا جا رہا تھا میں۔ اور شعر سنیے گا منصور بھائی۔ جی عطا فرمائیں۔ دریائے زیست کی یہی منزل تھی آخری، واہ دریائے زیست کی یہی یہی منزل تھی آخری، ایک بحر بے کراں میں گرا جا رہا تھا۔ واہ دریائے زیست کی یہی منزل تھی آخری، ایک بحر بے کراں میں گرا جا رہا تھا میں۔ سمجھا تھا آئینے میں میرا عکس ہی نہیں، کیا کہنا، کیا کہنا، سمجھا تھا آئینے میں میرا عکس عکس ہی ہی نہیں، ظاہر تھا اور سب سے چھپا جا رہا تھا۔ ارے واہ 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 سمجھا تھا آئینے میں میرا عکس ہی نہیں، کیا کہنا، ظاہر تھا اور سب سے چھپا جا رہا تھا میں۔ اور فیض صاحب سے معذرت کے ساتھ، پہلے تو کوئے یار کی پھر دار کی طلب، واہ پہلے تو کوئے یار کی پھر دار کی طلب، دلدل میں خواہشوں کی دھسا جا رہا تھا میں، واہ دلدل میں خواہشوں کی دھسا جا رہا تھا میں۔ اور شعر سنیے گا کہ میں گرد راہ تھا مگر اعجاز دیکھیے، واہ میں گرد راہ تھا مگر مگر اعجاز دیکھیے، ہر کارواں کے ساتھ اڑا جا رہا تھا۔ واہ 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 میں گرد راہ تھا مگر اعجاز دیکھیے، ہر کارواں کے ساتھ اڑا جا رہا تھا میں۔ واہ واہ اور شعر دیکھیے سنیے، رکنے میں ڈر یہ تھا کہ توازن بگڑ نہ جائے، بہت اچھا ہے رکنے میں ڈر یہ تھا کہ توازن کہ بگڑ نہ توازن جائے۔ بگڑ نہ جائے، عادل اسی گما میں چلا جا رہا تھا۔ واہ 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 بہت بہت شکریہ۔ کیا کہنا ہے، واہ واہ بہت عمدہ کلام۔